عوام کی طرف سے ہمیں بڑا اپریشیٹ کیا جاتا ہے تو یہ ہمارے لیے ایک آنر کی بات ہے۔ اب کاغذی کاروائی سے جان چھٹ گئی، نہ اب پولیس سٹیشنز کے دھکے، نہ ہی کسی سے سفارش کرانے کے لیے منتیں۔ گھنٹوں کا کام منٹوں میں، قلعہ کونا قاسم باغ پر پولیس مددگار سینٹر بنا دیا گیا۔ لرنر لائسنس کے لیے لوگ جاتے تھے پولیس لائن، ٹریفک آفس، تو ان ساری سہولیات کو ہم نے ایک جگہ پہ اکٹھا کر دیا ہے۔ بغیر خوف کے یہاں پہ ان کا کام ہوتا ہے۔ ایک اچھا انوائرمنٹ ہے یہاں پہ لوگوں کے بیٹھنے کے لیے۔ اسپیشل پرسن کے لیے ہم نے یہاں پہ ویل چیئر رکھی ہوئی ہے، ہمارا خود ملازم ان کو لے کے آتا ہے اور ان کا کام کرواتا ہے۔ ایف آئی آر درج کرانی ہو، کلیئرنس سرٹیفکیٹ یا ڈرائیونگ لائسنس کا اجرا، ملتان میں کمپیوٹرائزڈ خدمت سینٹر سائلین کے لیے 24 گھنٹے کھلا ہے۔ میں پولیس ویریفیکیشن کرانے کے لیے آیا تھا، لیکن مجھے کسی قسم کا مسئلہ نہیں ہوا۔ اچھے طریقے سے بھائی نے گائیڈ کیا، ڈرائیونگ لائسنس کے بارے بھی میں گائیڈ کیا، الحمدللہ کسی قسم کی دقت نہیں ہوئی مجھے۔ مددگار سینٹر میں روزانہ 300 سے زائد سائلین کے مسائل حل کیے جاتے ہیں۔ ایک ہی چھت کے نیچے عوام کو سہولیات کا میسر ہونا کسی نعمت سے کم نہیں۔ کیمرامین محمد خلیل کے ساتھ مکرم خان، چینل 5 ملتان۔